تحریک انصاف کے سینئر رہنما نے کرپشن میں اضافے کا اعتراف کر لیا۔ تحریک انصاف شمالی پنجاب کے جنرل سیکرٹری ڈاکٹر حسن مسعود کا کہنا ہے کہ سب کو پتا ہے کہ اس دور میں پٹواریوں کے ریٹ دگنے ہو گئے ہیں۔ پی ٹی آئی عہدیدار نے کرپشن میں اضافے کے ساتھ ساتھ اپنے خطاب میں کارکنوں کو کام نہ کرنے والے افسران کے خلاف اکسانے کی بھی کوشش کی۔ آپ کے علم میں نہیں ہے علاقے کے پٹواری کا ریٹ ڈبل ہو گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں؟ بھائی صاحب مجھے بھی پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے، لیکن اگر آپ اس سٹیج پہ یہ آ کے کہیں گے کہ اے سی ورکر کا کام نہیں کر رہا تو مجھے افسوس آپ پہ بھی ہوگا۔ آپ ورکرز کو ساتھ لیں، اس آفیسر کے دفتر میں جائیں، اس کی ایسی کی تیسی کے وہ ورکر کا کام نہ کریں۔